جس زمین کے اوپر بتاری ہوگی وہ زمین خون سے پاک ہونا چاہتی ہے اور اس خونریزی کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ لاز آف نیچر ہے, عدالت کا فیصلہ نہیں ہے, فطرت کا فیصلہ ہے. دو قانون ہے قدرت کے یہاں, ایک فطرت ایک شریعت. شریعت میں رحم ہے, فطرت میں رحم نہیں. جو دنیا میں کرو گے ویسا بھرو گے, یہ قانون فطرت ہے. باپ کو گالیاں دو گے بیٹا تمہیں گالیاں دے گا, ماں کو گھر سے نکالو گے انشاءاللہ بڑا بیٹا آپ کو نکالے گا. یہ لاز آف نیچر ہیں. شراب پیو گے گردہ خراب ہوگا, یہ ناممکن ہے کہ کوئی شراب پیے اور صحت مند رہے. لاز آف فطرت کے اندر بخشش نہیں ہے, اس میں رحم نہیں ہے. شریعت کے قانون میں مغفرت ہے, وہ چاہے تو تمہارے گناہ کو معاف کر دے. شریعت معاف کر سکتی ہے, مگر قدرت کے نظام میں, نیچر کے نظام میں اگر کوئی قوم غافل ہے, سست ہے, جاہل ہے, تو سمجھ لیجئے کل وقت اس سے انتقام لے گا. اس لیے کہ زمین سستی کو گوارا نہیں کرتی. وہ تمام پودے سوکھ جاتے ہیں جو سستی سے چلتے ہیں, وہ درخت سوکھ جاتے ہیں جو مفید نہیں ہوا کرتے, وہ جانور ہی باقی رہیں گے جو مفید مطلب ہیں, جو کام کے نہیں ہیں وہ ڈائناسورس کی طرح مٹ جائیں گے. لاز آف نیچر ہے, اس دنیا میں وہی جیے گا جو کام کرے گا, جو محنت جس کے بازوؤں میں ہوگی وہی جیے گا. ناکارہ لوگوں کے سروں پہ تاج نہیں رکھا جاتا, اور کانپنے والے قدم کبھی تخت کے اوپر نہیں بیٹھا کرتے. مارکیٹیں ان کی ہاتھوں میں نہیں ہوتی جو 11 بجے دکان پر بیٹھے ہوئے گھومتے رہتے ہیں. یہ دنیا بڑی خطرناک ہے, یہاں انتقامی کارروائیاں ہیں, یہاں غفلت کی سزا موت ہے.